नाज़रीन, मैंने आपसे कल एक वादा किया था कि मैं पाकिस्तान के एक ऐसे जहाज़ का तारुफ आपसे करवाऊंगा जिसके बारे में लोगों ने अभी आपको कुछ नहीं बताया। ख़ास तौर पे ये मैंने बात हामिद मीर के एक हालिया इंटरव्यू के हवाले से बात की थी। हामिद मीर पाकिस्तान के लीडिंग जर्नलिस्ट, सबसे मोतबर जर्नलिस्ट समझे जाते हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में ये कहा था कि पाकिस्तान के पास एक ऐसा जहाज़ है, आप F-35 को भूल जाएंगे। लेकिन उन्होंने उस जहाज़ का ना तो नाम बताया और ना ही उसकी खसूसियात। तो मैंने ये कल कहा था कि मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। ये जो जहाज़ है, इसकी तफसीलात के साथ मियां ताहिर। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस जहाज़ का नाम है PFX। PFX से बनता है पाकिस्तान फाइटर एक्सपेरिमेंटल, यानी कि पाकिस्तान फाइटर जेट्स में एक बड़ा एक्सपेरिमेंट कर रहा है। अब इसको जिस प्रोजेक्ट के तहत बनाया जा रहा है, उस प्रोजेक्ट का नाम बड़ा ज़बरदस्त है, वो है प्रोजेक्ट अज़्म। अज़्म यानी कि बुलंद इरादा। इस प्रोजेक्ट के तहत इसको बनाया जा रहा है और इसको बनाने के लिए जो प्लेटफॉर्म, जो अदारा है कामरा में, उसका नाम है NASTP। और इस NASTP में पाकिस्तान के बेहतरीन इंजीनियर्स, साइंसदान और हवाबाजी के माहिरीन एक साथ काम कर रहे हैं। अब ये जो तैयारा है, इसकी जो सबसे बड़ी खूबी है, इसकी तरफ आते हैं तेज़ी से ताकि आपका वक्त ज़ाया ना हो। इसकी जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि ये स्टेल्थ है, यानी कि ये नज़र नहीं आता। किसको? दुश्मन के राडार्स को, दुश्मन के सैटेलाइट्स को ये नज़र नहीं आता। यानी कि ये तैयारा जो है वो उनको अंधा कर देता है, उनके राडार्स को। और ये उस सूरत हाल में कि जब वो उनके राडार्स जो हैं वो इसको देख नहीं पाते तो ये अंदर घुस जाता है। ये 5th जनरेशन जहाज़ है। अब 5th जनरेशन जहाज़ का मतलब मैं आपको बता देता हूँ। जहाज़ों की नस्लें हैं, यानी कि पहली नस्ल का जहाज़, दूसरी नस्ल का जहाज़, तीसरी नस्ल का जहाज़। जैसे जैसे ये जनरेशन, नस्ल मैंने आपको इसलिए कहा कि थोड़ी समझ आ जाए, वैसे जनरेशन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जैसे जैसे ये जनरेशन आगे बढ़ती है, जहाज़ जदीद होता चला जाता है। यानी कि ये जो राफेल हमने गिराए थे, इनकी नस्ल पता क्या है? उसका नंबर है 4.5, 4.5, यानी कि 5 नहीं है, 4 से ऊपर है, चौथी नस्ल से ऊपर, चौथी जनरेशन से ऊपर, लेकिन 5 नहीं है। इसको जो गिराया था वो हमारे J-10C ने गिराया था, इनको गिराया, तो वो भी 4.5 है। अब इस वक्त जो दौड़ लगी हुई है पूरी दुनिया में, वो है 5वीं नस्ल के जहाज़ों की, 5th जनरेशन जहाज़। हर कोई चाहता है कि उसके पास ये वाला जहाज़ आ जाए, क्योंकि ये जदीद जहाज़ होते हैं। 5वीं नस्ल में जो पहुंच गए तो पिछली तमाम जहाज़ों की सारी खसूसियात भी उनमें होती हैं, इन अगली नस्ल में, और उनसे जदीद होती हैं। अब ये जो 5वीं नस्ल का जहाज़ बनाने वाले मुल्क कितने हैं मैं आपको बता देता हूँ। इस वक्त 5वीं नस्ल के जहाज़ सिर्फ 2 मुल्कों के पास है, वो है अमेरिका और चाइना। और फिर तीसरा मुल्क कौन सा है? वो है पाकिस्तान। हाँ, चौथा भी एक है, लेकिन वो भी अभी बना रहा है, वो है तुर्की। कान, उस तैयारे का नाम है कान। जो पाकिस्तान बना रहा है ये PFX है, और ये बड़ी तेज़ी से अपने बनने के अमल में इसका अमल जो है वो जारी है। अब इसके दूसरी खसूसियात क्या है? एक तो ये 2 इंजन वाला जहाज़ है, पावरफुल जहाज़ है, लेकिन 2 इंजन होने के बावजूद इसका जो वेट है वो F-35 से कम है। अब इसमें एक समझने वाली बात है, जो तैयारा होता है, जंगी जहाज़, इसकी जो 2-3 बड़ी खसूसियात होती हैं। एक तो ये कि वो अगर वो स्टेल्थ है, यानी कि वो नज़र नहीं आता, तो कमाल है, ज़ाहिर है समुद्र जो आपका दुश्मन है वो अंधा है, वो कार्रवाई कर रहा है। दूसरी उसकी क्या होती है कि वो मनूवर कर सके, यानी कि अपनी जो पोजीशन है वो ऐसे जल्दी से बदल सके। अगर उसको कोई चीज़ आगे टकरा रही है तो वो उसको ऐसे करके निकल जाए। ये इसे कहते हैं मनूवरेबिलिटी, यानी कि अपनी पोजीशन को बदलते रहना। यूं आपने देखा होगा कि जब एयर शोज़ होते हैं तो जो पाकिस्तानी ही बड़े पायलट्स हैं, जब वो अपने पायलट्स का अपने जहाज़ का, अपने
پائلٹ ہونے کا مظاہرہ کرتے ہیں تو اس میں جو جہاز ہے وہ ایسے اوپر نیچے الٹا سیدھا ہو رہا ہوتا ہے، اسے منووربلٹی کہتے ہیں۔ جس کا وزن کم ہوگا جہاز کا وہ اتنا زیادہ تیزی کے ساتھ اپنی پوزیشن بدل سکے گا، یعنی کہ اس کی منیوربلٹی جو ہے وہ اتنی زیادہ ہوگی۔ اور آپ نے دیکھا کہ تیجس جو انڈیا کا تھا اس کی چونکہ وزن زیادہ تھا، وہ زیادہ تیزی سے منیور نہیں کر سکا اور ٹھار نیچے جا لگا اور تباہ ہو گیا۔ F-35 کا بھی مسئلہ جو ہے نا اس کا وزن ہے۔ اب پاکستان کا یہ جو PF-X ہے اس کا وزن کم ہے، انجن 2 ہیں، یعنی کہ طاقتور ہے لیکن وزن کم ہے۔ اچھا دوسرا یہ ہے کہ یہ اس کی جو رینج ہے وہ بہت زیادہ ہے، رینج اس کی بالکل F-35 جتنی ہے۔ یعنی رینج کیا ہوتی ہے کہ آپ ایک ٹینک کے ساتھ کتنی دور تک اور کتنی دیر تک فضا میں رہ سکتے ہیں، یہ رینج ہوتی ہے۔ تو یہ اس کی بالکل وہی ہے جو امریکہ آپ کو پتا کہ اس F-35 کے اوپر کتنا اکڑ کے پھرتا ہے اور ہر ایک کو کہتا ہے ہمارا جہاز خریدیں، اور لوگ چاہتے بھی ہیں کہ ان کا یہ جہاز، یعنی کہ اسرائیل نے اس کا جہاز خریدا ہوا ہے۔ سعودی عرب اس کے جہاز کی خریداری کے لیے پچھلے دنوں وہ وہاں MBS جا کے اس نے کہا ہے کہ ہمیں یہ جہاز دیں۔ ترکی یہ چاہ رہا ہے کہ اس کو یہ جہاز ملے، اور پتہ نہیں کون کون چاہ رہا ہوگا۔ مہنگا بھی بہت ہے، بہت مہنگا جہاز ہے وہ جو F-35 ہے، اور یہ اس کے مقابلے میں مہنگا نہیں ہے، اس کے مقابلے میں یہ شاید آدھی قیمت میں ہو۔ ابھی خیر اس کا ریٹ نہیں نکالا۔ اچھا جی، اور اس میں جدید سینسر اور ایویونکس ہیں، یعنی کہ اس کا جو راڈار سسٹم ہے اور اس کا جو الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے اور اس کی جو نیٹ ورکنگ ہے، تینوں چیزوں کی آپس میں، یہ جنگی صلاحیت میں اس وقت سب سے اہم چیز ہے۔ پرانے وقتوں میں اس میں بھی ہم ہی ماہر تھے، وہ تھا کہ جہاز جو ہے وہ ڈاگ فائٹ کر لیتے تھے، آپس میں ڈاگ فائٹ کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے تھے فضا میں۔ اب کیا ہے کہ اب اس میں راڈار سسٹم زیادہ بہتر ہونا چاہیے، سینسر اس کے تیز ہونے چاہیے، اس کو پتہ چلے، اور پھر وہیں سے وہ الیکٹرانک وارفیئر کرے، یعنی کہ وہاں سے اپنی یا وہاں سے لیزر کے ذریعے یا دوسرے کو جیم کر کے، دوسرے جہاز کو جیم کر کے، ہمارے J-10C نے کیا کیا تھا، رافیل کو جیم کر دیا تھا۔ یہ ہے وارفیئر، الیکٹرانک وارفیئر اسے کہتے ہیں، یہ اس میں صلاحیت ہونی چاہیے۔ تو یہ ایک جہاز میں ساری صلاحیتیں ہیں۔ آپ یوں سمجھیں کہ جو 2-3 چیزیں ملا کر دنیا جن کے ساتھ کھیلتی ہے، یعنی کہ ایک جہاز ہوتا ہے، ایک الیکٹرانک وارفیئر علیحدہ ہوتی ہے، راڈار علیحدہ ہوتا ہے، یہ ایک جہاز میں یہ سب کچھ ہوگا۔ یہ جہاز ہی نہیں ہوگا، یہ صرف فائٹر جیٹ نہیں ہوگا، آپ اسے فضائی بحری بیڑا کہہ لیں، یعنی کہ تمام صلاحیتیں اس میں ایٹ اے ٹائم ہوں گی۔ اور پھر یہ کہ یہ فضا سے فضا میں مار کر سکنے کی، اور فضا سے زمین پر حملہ کرنے کی، اور پھر صرف یہی نہیں ہے۔ اب آپ کو پتا کہ جہاز مختلف قسم کے ہوتے ہیں، جو صرف ہوا میں اڑ کے، فضا میں اڑ کے لڑائی کر سکتے ہیں زمینی علاقوں میں، اور وہ جہاز علیحدہ ہوتے ہیں جو سمندروں میں اڑتے ہیں، سمندروں کی فضاؤں میں۔ یہ دونوں جگہوں پہ اس کی صلاحیت موجود ہے، یہ سمندر میں بھی کارروائی کرے گا اور یہ فضا میں بھی، اور فضا سے زمین پر بھی کرے گا۔ اور امریکہ کے 2 بائی دا وے، ایک میں نے نام لے دیا، اب دوسرا بھی بتا دوں، امریکہ کے 2 5th جنریشن جہاز ہیں، ایک F-35 ہے اور ایک ہے F-22 ریپٹر۔ یہ دونوں کا مقابلہ کرے گا، دونوں سے آگے نکلے گا، یعنی کہ صلاحیتوں میں ان جیسا، وزن میں ان سے کم، پلیٹ فارم سب سے زیادہ، یعنی کہ صلاحیتیں ایک سے زیادہ، ایک تو ہے نا کہ ان والی صلاحیتیں ہیں، ان سے زیادہ ایک ہی جہاز میں صلاحیتیں، اور قیمت بھی کم۔ پاکستان کا اپنا تیار کردہ، کہیں سے کوئی چیز نہیں لینی پڑنی۔ انڈیا آج تک جہاز بنانے میں، اپنا کارگر جہاز بنانے میں کیوں کامیاب نہیں ہو سکا کہ اس سے انجن باہر سے منگوانا پڑ رہا ہے۔ ابھی بھی وہ پچھلے دنوں منتیں ترلے کر رہے تھے امریکہ کی جو جنرل الیکٹرک کمپنی ہے GE، اس سے کہ اس کے F-404 انجن جو ہیں وہ خرید لے پیسے دے کے، اور پیسے ہاتھ میں لیے پھر رہے ہیں اور انجن نہیں مل رہے۔ لیکن یہ انجن بھی پاکستان میں بنے گا، اس کی باڈی بھی پاکستان میں بنے گی، اس کا سارا سسٹم پاکستان میں بنے گا، اور یہ 5th جنریشن جہاز ہوگا۔ امریکہ اور چین کے بعد پاکستان 5th جنریشن جہاز اپنا
مقامی طور پہ بنایا ہوا، اور یہ انشاءاللہ بہت جلد یہ شاہکار سامنے آئے گا۔ اجازت دیجیے۔